سلام کے چند اشعار پیش کر دیے ہیں. اب میں اپنے مہمان شاعر عالی جناب ڈاکٹر امیر حسین جعفری صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ حسینیت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. آپ نعرہ صلوات سے استقبال کریں. صلی اللہ مومنین حضرات, برادر بزرگ فدا صاحب نے ایک اچھا ماحول بنایا ہے, تو آپ لوگ میرا ساتھ دیں گے. عرض کیا ہے کہ مٹتا رہے مٹتا ہوا جہان سے اسلام دیکھ کر, مٹتا ہوا جہان سے اسلام دیکھ کر, انسانیت کا قتل سر عام دیکھ کر, نکلا ہے گھر سے حافظ دین یعنی دین خود, نکلا ہے گھر سے حافظ دین یعنی دین خود, بیعت کا اپنے نام پہ پیغام دیکھ کر, اور تا حشر حق پرستی کو ایک جان دے گیا. لبیک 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 یا حسین, لبیک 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 یا حسین. اور لکھے جو ظلم و جور قلم ٹوٹ چکا ہے, لکھے جو ظلم و جور قلم ٹوٹ چکا ہے, باطل کی طاقتوں کا برم ٹوٹ چکا ہے, باطل کی طاقتوں کا برم ٹوٹ چکا ہے. اور دنیا کے سارے فاسق و فاجر یہ جان لیں, دنیا کے سارے فاسق و فاجر یہ جان لیں, الحاد شرک و کفر کا دم ٹوٹ چکا ہے. وہ سارے جہاں میں ایک ہے بس نام گونجتا, لبیک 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 یا حسین, لبیک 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 یا حسین, لبیک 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 یا حسین. اور پہچان کون آج بھی امت حسین ہے, یعنی نبی کی اصل شریعت حسین ہے, یعنی نبی کی اصل شریعت حسین ہے. اور ایک عاشق حسین سے پوچھا تو یوں کہا, ایک عاشق حسین سے پوچھا تو یوں کہا, جنبش بدن کی روح کی قوت حسین ہے, جنبش بدن کی روح کی قوت حسین ہے. اور ہر ایک نبی کے لب پہ ہمیشہ تھی یہ صدا, لبیک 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 یا حسین, لبیک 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 یا حسین, ایک لبیک لبیک یا حسین. اور مشکل میں جس کو دین پکارے وہی حسین, مشکل میں جس کو دین پکارے وہی حسین, جو اپنی جان دین پہ وارے وہی حسین, جو اپنی جان دین پہ وارے وہی حسین. طفل و جوان تک ہی کہاں دیکھ گھر کا گئے, دین نبی کا رخ جو نکھارے وہی حسین, اور اس کی صدا پہ آج زمانہ ہے کیا اٹھا, لبیک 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 یا حسین, لبیک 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 یا حسین, لبیک لبیک یا حسین. اور قاسم کی بکھری سیرے کی لڑیاں اٹھا چکے, بھائی کے شان نہر سے خیمے میں لا چکے, اور برچھی کا پھل نکال کے کڑیل جوان کا, برچھی کا پھل نکال کے کڑیل جوان کا, اذن جہاد ننی سکینہ سے پا چکے. اور حلمین کو سن کے جھولے سے اصغر نکل پڑا, لبیک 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 یا حسین, لبیک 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 یا حسین. اب کیا لکھوں میں شام غریباں میں کیا ہوا, اب کیا لکھوں میں شام غریباں میں کیا ہوا, خیام اہل بیت میں آ پہنچے اشکیا, خیام اہل بیت میں آ پہنچے اشکیا, چھینی ردائیں لوٹ لیا گھر رسول کا, چھینی ردائیں لوٹ لیا گھر رسول کا, قیدی بنا لیا گیا بیمار کربلا, قیدی بنا لیا گیا بیمار کربلا. اور زینب نے تخت شام یہ کہہ کر ہلا دیا, لبیک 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 یا حسین, لبیک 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 یا حسین. جزاک اللہ.